تعلق ہے، مردان میں ڈسٹرکٹ خطابت بھی ہے، عالم مجلس تحفظ ختم نبوت کی ذمہ داری بھی ہے. میں تمام ینگ جنریشن کو، پہلے تو میں صدائے اذاخیل ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ میڈیا کے ذریعے میری آواز کو لوگوں تک پہنچانا چاہتے ہیں یہ لوگ، لیکن میں یہی بتاؤں گا کہ آج کے جو ہماری ینگ جنریشن ہے ان کے بارے میں یورپ وغیرہ اور ان کے گماشتے ان لوگوں نے انٹرنیٹ کے ذریعے، گوگل اور اسی طرح یوٹیوب اور باقی تمام چیزوں کے ذریعے ان کو تباہی کی طرف وہ لوگ کھینچنا چاہتے ہیں. میں اپنے نوجوانوں سے ایک اپیل کروں گا کہ اگر یہ لوگ ہماری عزتوں کو پامال کرنے کے لیے اور ہمارے دینی اقدار کو ختم کرنے کے لیے اگر یہ لوگ اتنی کوششیں کرتے ہیں، تو اگر ہمارے نوجوان بھی یوٹیوب پہ اس طرح ایسے اسلامی چینلز بھی ہیں، اگر ان چینلز کو یہ لوگ دیکھنے کی کوشش کرے اور اپنے دین کو مضبوط کرنے کی کوشش، اور اسی طرح چلتے چلتے جو بخاری ترمذی ہمارے حدیث کی کتب بھی ان یوٹیوب وغیرہ پہ موجود ہیں، اگر ان کو اگر دیکھنا چاہیں تو انشاءاللہ تعالی کہ یورپ وغیرہ ان کے گماشتے جو ہمارے اخلاقیات کو تباہ کر رہے ہیں ان کا مقابلہ ہم اس طریقے سے انشاءاللہ میڈیا کے ذریعے کر سکتے ہیں. میں تو یہی کہوں گا کہ مسلک اہل سنت والجماعت علماء دیوبند جس ترتیب سے دین کا کام کرتے ہیں، عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت تمام ملک میں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ناموس کے تحفظ کے لیے جو تمام اپنی کاوشوں کو بروکار لاتے ہیں، تو اگر ہمارے عوام ان کا ساتھ دے تو انشاءاللہ بہت بہتر. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے کیا گیا اور اس میں متعدد علماء کرام نے تقاریر کی، نعتیہ کلام پیش کی گئی، اور اس میں جو مہمان خصوصی تھا اور مردان ضلع کے امیر ختم نبوت جناب مولانا قاری اکرام الحق صاحب تھا، انہوں نے تفصیلی بیان کیا سیرت کے حوالے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی معجزات اور ان کی جو حیات طیبہ ہے اسی حوالے سے، اور اسی طرح نعتیہ کلام پیش کی گیا. اور ہمارے مقصد اسی پروگرام سے وہ یہ تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور ان کے اخلاق ہمارے معاشرے میں پائے جائے، اور الحمدللہ ہم اسی مقصد میں کافی طرح کامیاب ہو گیا. یہی پیغام دینا چاہتے ہیں کہ آپ تمام کلمگوں اور موحدین حضرات جو کہ مسلمان لوگ ہیں، ہمارا بہن اور بھائی لوگ، ہمارے بزرگوار بڑے اور چھوٹے تمام، ہمیں اسی پروگرام کے حوالے سے دعوت دیتے ہیں کہ آپ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی خدمات اور ان کی معجزات سے آگاہ ہو جائیں، اور پیغمبر پر سنت پر عمل پیرا ہونا چاہیے. منکر ختم نبوت منکر قرآن ہے، تام ہے ختم نبوت بر محمد بالیقین، بعد زودعوان نبوت شی و شیطان ہے.